बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब, इस वक्त जो सबसे लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो शहीद अरशद शरीफ से मुतल्लिक है। आप जानते हैं कि ये मैं तमाम तफसीलात आपके सामने रखता आया हूँ और मैंने आपको बताया था कि इंसानी हुकूक जो कमीशन है कीनिया का, उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया है कि ये एक पूरे मंसूबे के तहत प्लान के साथ सारा कुछ हुआ। ये मिस्टेकन आइडेंटिटी का केस नहीं है। पाकिस्तान की हुकूमत और रियासती सतह के ऊपर यह कहा गया था कि यह मिस्टेकन आइडेंटिटी है। बाद में अब पाकिस्तान की हुकूमत, राना सनाउल्लाह समेत सब कह रहे हैं टारगेट किलिंग है। लेकिन आज जो सबसे बड़ी पेशरफ्त है, मैं हमेशा कहता हूं एक चीज कि ना हक खून कभी छुपता नहीं है। हक और सच की बात बिल आखिर अवाम के सामने, और अल्लाह अल हक है और अल्लाह सब कुछ, क्योंकि ये जान खुदा ने तख्लीक की होती है। कोई इंसान जब उस जान को लेता है तो फिर उसको हिसाब भी देना पड़ता है और खुदा ताला पूरी दुनिया के सामने खोल के ये रख देते हैं। और ये हमने बहुत सारे केसेस के अंदर देखा है। बिल्कुल अब ऐसी ही सूरत हाल अरशद शरीफ साहब के हवाले से हुई है। ऐसा ऑनेस्ट आदमी, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, अरशद शरीफ साहब की शहादत के बाद मुझे वो लोग मिले जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं था, जिनका किसी भी, लेकिन वो इतने अफसुर्दा थे, वो हमसे ताजियत कर रहे थे कि हमारा एक साथी, हमारा एक कुलीग, हमारा एक सीनियर, इस तरह से बेहमाना तरीके से उसकी जान ली गई। लेकिन आज जो असल बात है, जिसका डर था, वही खदशा। मैं नहीं कह रहा, आज नवाज शरीफ के घर से अरशद शरीफ के कातिल पकड़े गए हैं। ये मेरी अल्फाज नहीं है, ये मैं कोई ट्विस्ट नहीं मार रहा, मैं आपको वो सबूत दिखाने और सुनाने लगा हूं कि मीटिंग्स नवाज शरीफ हुसैन नवाज के दफ्तर में हुई हैं और उन मीटिंग्स के अंदर नवाज शरीफ खुद मौजूद थे। ये मीटिंग कब कब हुई है? 8 जुलाई को पहली मीटिंग हुई, 20 सितंबर को दूसरी हुई और तीसरी 29 अक्टूबर को हुई। और आपको एक जो अफसोसनाक बात है वो ये है कि लंदन में ये सारा कुछ हुआ है, लेकिन लंदन की पुलिस भी अब इस मामले में इन्वॉल्व हुई है। वो बताता हूं आपको कैसे, कि इसका एजेंडा सिर्फ ये नहीं था कि आप सिर्फ और सिर्फ अरशद शरीफ साहब की ही वो जान लेना चाहते थे। तो आप कहेंगे कि आखिर 29 अक्टूबर को उनको ये मुलाकात करने की क्या जरूरत थी। तो मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि उनका टारगेट सिर्फ अरशद शरीफ उन मीटिंग्स का नहीं था, बल्कि इमरान खान की जान लेना भी उसके अंदर शामिल था। आपको याद होगा कि इमरान खान के ऊपर 3 नवंबर को हमला हुआ और इसी तरह से 29 अक्टूबर को आखिरी मीटिंग हुई और अरशद शरीफ साहब के जिस दिन शहादत हुई, पूरी कौम रो रही थी, अफसुर्दा थी। लेकिन लंदन में शरीफ खानदान दिवाली का केक काट रहा था, उनके जश्न मनाए जा रहे थे। और उसके बाद मरियम नवाज शरीफ जो है वो ताने देती हुई नजर आ रही थी अरशद शरीफ साहब को, और वो उस तरह से डेड बॉडी वापस भेजने के मामलात को लेके। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि अब ये सारी गेम जो मीटिंग्स हुई, 1 पॉइंट एजेंडा था कि आर्मी चीफ की तैनाती से पहले इमरान खान को और अरशद शरीफ को एलिमिनेट करना है। और ये सारी प्लानिंग हुई। ये शख्स है सैयद तस्नीम हैदर शाह, ये जो गुजरात का हमारा इलाका है, यहां से इसका ताल्लुक है। और इसके मुताबिक ये 5 साल से लंदन में नून लीग का तर्जुमान है। इसकी बाकायदा तस्वीरें नवाज शरीफ साहब के साथ हैं और ये 20 साल से मेंबर है नून लीग का। और इसके बकौल नासिर भट्ट ने बुला के ये उसको कहा था कि हमें कुछ शूटर्स चाहिए, हम उनको गुजरात में स्टे करवाएंगे। और फिर उन्होंने कहा, जब मैंने ये नहीं किया तो नासिर भट्ट के मुताबिक उन्होंने शूटर्स अरेंज कर लिए थे और फिर ये वजीराबाद के अंदर काम हो गया। और उनके मुताबिक उनको टारगेट ये था कि वजीराबाद से गुजरात की रेंज के दौरान खेल करना है, खत्म करना है। अब उसके मुताबिक उसने जो किया वो तो सुनिए जरा, मैं आपको उसकी जबानी, जो उसने खुद, ये नून लीग का शख्स है, मैं बाकी चीजें बाद में करूंगा, जरा मैं उसकी गुफ्तगू आपको सुनाना चाहता हूं ताकि आपको खुद से अंदाजा हो जाए। जी, सैयद तस्नीम हैदर शाह, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मैं 5 साल से तर्जुमान हूँ इधर, और 20 साल से मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पाकिस्तान से मैं इनकी जो खिदमत कर रहा हूँ। और हुआ ये है कि जो इंकशाफात हैं लंदन प्लान के, उनमें मैं इधर बैठा था, मुझे बुलाया गया और जो मीटिंग हुई उसमें यही हुआ कि अरशद शरीफ का और इमरान खान का कत्ल करना है। मीटिंग कब हुई, किसके साथ हुई? मीटिंग हुई मियां मोहम्मद नवाज साहब के साथ। और कब हुई? एक पहले 8 जुलाई को हुई, उसके बाद जो है अपना 20 सितंबर को हुई मेरी, उसके बाद 29 अक्टूबर को मेरी। उसमें कौन कौन शामिल था उन मीटिंग में? ये अभी ये बता सकते हैं?
جی وہ میں نام انشاءاللہ بعد میں آپ کو ٹھیک ہے، لیکن اس میں کیا پلاننگ ہوئی، کیا کہا گیا؟ اس میں یہی کہا گیا کہ ارشد شریف کو اور عمران خان کو ان کو رستے سے ہٹانا ہے، ان کا قتل کروانا ہے تاکہ یہ رستے سے ہٹ جائیں اور نئے چیف آف آرمی کی تقرری سے پہلے یہ کام کریں۔ تو آپ کو کیوں کہا گیا یہ کہ آپ کروائیں؟ ناصر بٹ صاحب نے میرا جو انٹروڈکشن میاں صاحب کو یہی کروایا کہ یہ گجرات میں بڑے ڈنڈی پٹی مضبوط ہیں اور یہ کام کر سکتے ہیں، ان کے پاس شوٹر ہیں۔ تو آپ سے کس نے کہا کہ آپ شوٹر دیں اور گجرات میں کیوں کریں؟ میاں محمد نواز صاحب نے بولا جی شوٹر آپ دیں، اور گجرات میں جب جگہ دیں گے آپ کو وزیر آباد میں، اور جو ہے ادھر جو الزام ہے پھر وہ شوٹر کس کو قتل کروانے کے لیے مانگے گئے تھے نواز شریف صاحب کی طرف سے؟ عمران خان کو جی۔ عمران خان کو وزیر آباد میں جو قتل کروانا تھا وہ شوٹر آپ سے کہا گیا دیے جائیں۔ جی تو آپ کو پتا ہے کہ جب آپ نے شوٹر نہیں دیے تو وہ کدھر سے ارینج کی گئی، اس بارے میں کچھ معلومات ہے آپ کے پاس؟ بٹ صاحب نے جو ہوئی اس کے بعد انہوں نے یہی بتایا کہ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو ہم نے ارینج کر لی ہیں، تو ظاہر میں پارٹی کا حصہ ہوں تو انہوں نے میرے ساتھ شیئرنگ کی، میں نے کہا ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد میں نے ملک صاحب کو بتایا جی یہ اپنا جو ہے ان شوٹر کے بارے میں کچھ معلومات ہے آپ کو، اور کیا کوئی اگلا حملہ آور کون ہے، وہ پہلے والا یا کوئی اور ارینج کیا گیا ہے؟ یہ نہیں بتا سکتے آپ۔ وہ آپ کو لیکن آپ کے پاس وہ معلومات موجود ہیں کہ یہ تمام جو عمران خان پہ فائرنگ ہوئی شوٹرز نے کی، اس کی معلومات آپ کے پاس مکمل موجود ہے؟ مکمل موجود ہے۔ اور اس کنسپریسی سے آپ نے یو کے کی پولیس کو کمپلینٹ کی ہے؟ جی بالکل کیا ہے، انہوں نے مجھے اپنا بولا کہ ہم آپ کی رکھوالی بھی کریں گے۔ آپ کے پاس ان میٹنگز کے کوئی ثبوت ہیں؟ انشاءاللہ میں پکچر دوں گا آپ کو۔ ٹھیک، اور بھی Thank you. بس اب یہ جو شخص جس کی آپ نے گفتگو سنی ہے یہ سید تسنیم حیدر شاہ اس کا نام ہے، اور میں آپ کو صرف ایک تصویر اس کی آپ کو دکھانا چاہتا ہوں۔ یہ نواز شریف صاحب کے ساتھ اس کی تصویر ہے۔ اب یہ نون لیگ کے اوپر ہے کہ نون لیگ اس بارے میں کیا آگاہ کرتی ہے، کیونکہ اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف نے اس کے اوپر تھورو انویسٹیگیشن کا مطالبہ کر دیا ہے، اور حتیٰ کہ یہ کہا ہے کہ ہم اس کے اوپر خاموش نہیں رہیں گے۔ اب یہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ وہ واپس بلائیں اور یہ سارا کچھ ان کو ٹرائل کریں۔ اور تحریک انصاف نے اب باقاعدہ طور پہ اپنے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بھی کہہ دیا ہے، فواد چوری صاحب نے بھی کہہ دیا ہے، ڈاکٹر ارسلان حیدر کا بھی آ گیا ہے۔ اس کا ڈاکٹر ارسلان جو ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ معاملہ تھوڑا سا آگے چلتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آخر وہ کہتے تھے کہ اس کا فائدہ کس کو ہوا ہے، یہ نہیں دیکھنا فائدہ کس کو ہوا ہے، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اس کی پلاننگ کہاں پہ ہوئی ہے، کون راستے سے ہٹانا چاہتا تھا۔ ایک اور بات ہے، ہمیں ایک اور بھی چیز یاد رکھنی ہے کہ کس کے دور میں ارشد شریف صاحب کے اوپر ایف آئی آرز ہوئیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس کیس کو خراب کیا جا رہے شخص کو لانچ کر کے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کوئی اور بچنے کے لیے اب نواز شریف اور نون لیگ کو بلیک میل کرنا چاہتا ہے۔ تو ہم نے ٹریپ نہیں ہونا، ہم نے ہر کسی کا ورژن آپ تک ضرور پہنچانا ہے، لیکن حق سچ کے لیے آواز بلند کرنی ہے اور سچ کو ڈھونڈنے کی کوشش کرنی ہے۔ یہ کوئی فیصل وابڈا جیسا کردار بھی ہو سکتا ہے، یہ سارے امکانات موجود ہیں، لیکن فی الحال جو اس نے باتیں کی ہیں وہ خطرناک تھی تو میں نے آپ تک پہنچا دی ہیں، لیکن اس کے متعلق باقی چیزیں بھی ڈھونڈ کے لائیں گے۔ کیا یہ سچا ہے، کیا سچ بول رہا ہے، یا توجہ حاصل کر رہا ہے، یا یہ بھی پلانٹڈ شخص ہے۔ یہ سارے امکانات، عمران خان کا رد عمل اس کے اوپر آتا ہے، کیا باتیں ہیں وہ بھی دیکھنا پڑے گا۔ اب میں آپ کو اسلام آباد سے بتاتا ہوں کہ اسلام آباد سے 2 استعفوں کی گونج کیا ہے۔ میں نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ جو چیئرمین سینٹ ہیں اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور مرزا محمد آفریدی، ان کو لے کے اب ایک تو تحریک انصاف نے بھی ان سے سینیٹرز نے صادق سنجرانی کو ملاقات کے دوران کہا تھا کہ آپ چھٹی کریں اور استعفیٰ دیں، اور صدر کے ساتھ ملاقات میں صدر نے کہہ دیا تھا پی ٹی آئی اب آپ کو سپورٹ نہیں کرے گی۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ حکومت بھی اس پیج کے اوپر آ گئی ہے، اور یہ واحد معاملہ ہے جس پہ صادق سنجرانی لاوارث ہو گئے ہیں، نہ حکومت آن کر رہی ہے نہ اپوزیشن آن کر رہی ہے، اور تحریک انصاف نے بھی کہا ہے کہ آپ اگر گورنمنٹ لے کے آئے گی تو ہم رکاوٹ نہیں بنیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صادق سنجرانی کو کہا گیا کہ آپ استعفیٰ دے دیں، اور نون لیگ کے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 1.5 مہینہ پہلے ہی پلاننگ کر لی تھی، حتیٰ کہ ہمارے سائن سینیٹرز کے موجود ہیں، ہم صرف آرمی چیف کی تعیناتی کا ویٹ کر رہے تھے۔ اس کا مطلب ہے 2 سیٹیں مزید خالی ہونے والی ہیں، اسلام آباد میں کھیل مزید دلچسپ ہونے والا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔